बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब तक इंसान टूटता नहीं है उस में आजिज़ी नहीं आती है। दिल में नूर तभी आता है जब वो टूटता है। जब इंसान ठुकराया जाता है तब ही वो अपने रब की तरफ मतवज्जा होता है। और बहुत खुश नसीब होते हैं वो लोग जो टूट कर अपने रब से जुड़ जाते हैं और उनके दिलों को मेरा अल्लाह पाक अपनी मोहब्बत अता कर देता है। फिर वो दुनिया से बेनियाज हो जाते हैं। अल्लाह ताला आप सबके अहलो अयाल को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आपके दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा करे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत ताहा की आयत नंबर 54 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाओ और अपने जानवरों को भी चराओ, यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां हैं अक्ल रखने वालों के लिए। इसकी तफसीर है यानी जो लोग अक्ल सलीम से काम लेकर जुस्तजुए हक करना चाहते हों वो इन निशानात की मदद से मंजिल हकीकत तक पहुंचने का रास्ता मालूम कर सकते हैं। ये निशानात उनको बता देंगे कि इस कायनात का एक रब है और रबूबियत सारी की सारी उसी की है। किसी दूसरे रब के लिए यहाँ कोई गुंजाइश नहीं है। आयत नंबर 55। इस ज़मीन से हमने तुमको पैदा किया है, इसी में हम तुम्हें वापस ले जाएंगे और इसी से तुमको दोबारा निकालेंगे। इसकी तफसीर है यानी हर इंसान को लाजमन 3 मरहलों से गुजरना है। एक मरहला मौजूदा दुनिया में पैदाइश से लेकर मौत का, दूसरा मरहला मौत से क़यामत तक का और तीसरा क़यामत के रोज़ दोबारा ज़िंदा होने के बाद का मरहला। ये तीनों मरहले इस आयत की रूह से इसी ज़मीन पर गुजरने वाले हैं। आयत नंबर 56। हमने फ़िरौन को अपनी सभी निशानियां दिखाई मगर वो झुटलाए चला गया और ना माना। इसकी तफसीर है यानी आफाक व अनफुस के दलाइल की निशानियां भी और वो मोज़ात भी जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे। कुरान में मुतअद्दिद मकामात पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वो तकरीरें भी मौजूद हैं जो उन्होंने फ़िरौन को समझाने के लिए कहीं और वो मोज़ात भी मज़कूर हैं जो उसको पै दर पै दिखाए गए। आयत नंबर 57। कहने लगा, ए मूसा, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि अपने जादू के ज़ोर से हमको हमारे मुल्क से निकाल बाहर करे। इसकी तफसीर है जादू से मुराद असा और यद बैज़ा का मौजा है जो सूरह आराफ और सूरह शोरा की तफसीलात के बमौजिब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पहली ही मुलाकात के वक्त भरे दरबार में पेश किया था। इस मौजे को देखकर फ़िरौन पर जो बदहवासी तारीफ हुई इसका अंदाज़ा इसके इसी फिक्रे से किया जा सकता है कि तू अपने जादू के ज़ोर से हमको हमारे मुल्क से निकाल बाहर करना चाहता है। दुनिया की तारीख में न पहले कभी ये वाक़या पेश आया था और न बाद में कभी पेश आया कि किसी जादूगर ने अपने जादू के ज़ोर से कोई मुल्क फ़तह कर लिया हो। फ़िरौन के अपने मुल्क में सैकड़ों हज़ारों जादूगर मौजूद थे जो तमाशे दिखा दिखा कर इनाम के लिए हाथ फैलाते फिरते थे। इसलिए फ़िरौन का एक तरफ ये कहना कि तू जादूगर है और दूसरी तरफ ये ख़तरा जाहिर करना कि तू मेरी सल्तनत छीन लेना चाहता है, खुली हुई बदहवासी की अलामत है। दरअसल वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माकूल व मुदल्लिल तकरीर और फिर उनके मौजे को देखकर ये समझ गया था कि ना सिर्फ उसके अहले दरबार बल्कि उसकी रियाया के भी अवाम व ख़ास इससे मुतासिर हुए बगैर न रह सकेंगे। इसलिए उसने झूठ और फरेब और तासुबात की अंगेख्त से काम निकालने की कोशिश शुरू कर दी। उसने कहा, ये मौजा नहीं जादू है और हमारी सल्तनत का हर जादूगर इसी तरह लाठी को सांप बनाकर दिखा सकता है। उसने कहा कि लोगों ज़रा देखो, ये तुम्हारे बाप दादा को गुमराह और जहन्नुमी ठहराता है। उसने कहा कि लोगों होशियार हो जाओ, ये पैगंबर वैगंबर कुछ नहीं है, इक़्तिदार का भूखा है। चाहता है कि यूसुफ के ज़माने की तरह फिर बनी इसराइल यहाँ हुक्मरान हो जाएं और कप्ती कौम से सल्तनत छीन ली जाए। इन हथकंडों से वो दावत हक को नीचा दिखाना चाहता था।
مزید تشریحات کے لیے تفہیم القرآن جلد دوئم کے حسب ذیل مقامات ملاحظہ ہوں۔ الاعراف حواشی نمبر 87، 88 اور 89، یونس حاشیہ نمبر 75۔ اس مقام پر یہ بات بھی نگاہ میں رہنی چاہیے کہ ہر زمانے میں برسر اقتدار لوگوں نے دایان حق کو یہی الزام دیا ہے کہ وہ دراصل اقتدار کے بھوکے ہیں اور ساری باتیں اسی مقصد کے لیے کر رہے ہیں۔ اس کی مثالوں کے لیے ملاحظہ ہو سورہ الاعراف آیت نمبر 110 اور 123، سورہ یونس آیت نمبر 78، سورہ المومنون آیت نمبر 24، آیت نمبر 58۔ اچھا ہم بھی تیرے مقابلے میں ویسا ہی جادو لاتے ہیں، طے کر لے کب اور کہاں مقابلہ کرنا ہے، نہ ہم اس قرارداد سے پھریں گے نہ تو پھریو، کھلے میدان میں سامنے آ جا۔ آیت نمبر 59۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا جشن کا دن طے ہوا اور دن چڑھے لوگ جمع ہوں۔ اس کی تفسیر ہے فرعون کا مدعا یہ تھا کہ ایک دفعہ جادوگروں سے لاٹھیوں اور رسیوں کا سانپ بنوا کر دکھا دوں تو موسیٰ کے معجزے کا جو اثر لوگوں کے دلوں پر ہوا ہے وہ دور ہو جائے گا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی منہ مانگی مراد تھی۔ انہوں نے فرمایا کہ الگ کوئی دن اور جگہ مقرر کرنے کی ضرورت ہے۔ جشن کا دن قریب ہے جس میں تمام ملک کے لوگ دراصل سلطنت میں کھینچ کر آ جاتے ہیں، وہیں میلے کے میدان میں مقابلہ ہو جائے تاکہ ساری قوم دیکھ لے، اور وقت بھی دن کی پوری روشنی کا ہونا چاہیے تاکہ شک و شبہ کے لیے کوئی گنجائش نہ رہے۔ آیت نمبر 60۔ فرعون نے پلٹ کر اپنے سارے ہتھ کنڈے جمع کیے اور مقابلے میں آ گیا۔ اس کی تفسیر ہے فرعون اور اس کے درباریوں کی نگاہ میں اس مقابلے کی اہمیت یہ تھی کہ وہ اسی کے فیصلے پر اپنی قسمت کا فیصلہ مولک سمجھ رہے تھے۔ تمام ملک میں آدمی دوڑا دیے گئے کہ جہاں جہاں کوئی ماہر جادوگر موجود ہو اسے لے آئیں۔ اسی طرح عوام کو بھی جمع کرنے کی خاص طور پر ترغیب دی گئی تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اکٹھے ہوں اور اپنی آنکھوں سے جادو کے کمالات دیکھ کر عصائے موسیٰ کے رعب سے محفوظ ہو جائیں۔ کھلم کھلا کہا جانے لگا کہ ہمارے دین کا انحصار اب جادوگروں کے کرتب پر ہے، وہ جیتیں تو ہمارا دین بچے گا ورنہ موسیٰ کا دین چھا کر رہے گا۔ اس مقام پر یہ حقیقت بھی پیش نظر رہنی چاہیے کہ مصر کے شاہی خاندان اور طبقہ امراء کا مذہب عوام کے مذہب سے کافی مختلف تھا۔ دونوں کے دیوتا اور مندر الگ الگ تھے، مذہبی مراسم بھی یکساں نہ تھے، اور زندگی بعد الموت کے معاملہ میں بھی جس کو مصر میں بہت بڑی اہمیت حاصل تھی، دونوں کے عملی طریقے اور نظری انجام میں بہت بڑا امتیاز پایا جاتا تھا۔ ملاحظہ ہو ٹوائن بی کی اے اسٹڈی آف ہسٹری پیج نمبر 31 اور 32۔ علاوہ بری مصر میں اس سے پہلے جو مذہبی انقلابات رونما ہوئے تھے ان کی بدولت وہاں کی آبادی میں متعدد ایسے عناصر پیدا ہو چکے تھے جو ایک مشرکانہ مذہب کی بنسبت ایک توحیدی مذہب کو ترجیح دیتے تھے یا دے سکتے تھے۔ مثلاً خود بنی اسرائیل اور ان کے ہم مذہب لوگ آبادی کا کم از کم 10% حصہ تھے۔ اس کے علاوہ اس مذہبی انقلاب کو ابھی پورے 150 برس بھی نہ گزرے تھے جو فرعون امینوفس یا اخناتون 1377 قبل مسیح یا 1360 قبل مسیح نے حکومت کے زور سے برپا کیا تھا، جس میں تمام معبودوں کو ختم کر کے صرف ایک معبود آتون باقی رکھا گیا تھا۔ اگرچہ اس انقلاب کو بعد میں حکومت ہی کے زور سے الٹ دیا گیا، مگر کچھ نہ کچھ تو اپنے اثرات وہ بھی چھوڑ گیا تھا۔ ان حالات کو نگاہ میں رکھا جائے تو فرعون کی وہ گھبراہٹ اچھی طرح سمجھ میں آ جاتی ہے جو اس موقع پر اسے لاحق تھی۔ آیت نمبر 61۔ موسیٰ علیہ السلام نے عین موقع پر گروہ مقابل کو مخاطب کر کے کہا شامت کے مارو، نہ جھوٹی تہمتیں باندھو اللہ پر، ورنہ وہ ایک سخت عذاب سے تمہارا ستیہ ناش کر دے گا۔ جھوٹ جس نے بھی گھڑا وہ نامراد ہوا۔ اس کی تفسیر ہے یہ خطاب عوام سے نہ تھا جنہیں ابھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ فیصلہ کرنا تھا کہ آیا وہ معجزہ دکھاتے ہیں
یا جادو، بلکہ خطاب فرعون اور اس کے درباریوں سے تھا جو انہیں جادوگر قرار دے رہے تھے، یعنی اس کے معجزے کو جادو اور اس کے پیغمبر کو ساحر کذاب نہ قرار دو۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 62 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔